لا مقام دربار فاطمہ دربار دربار فاطمہ سرکار کی تنویر ہے سرکار فاطمہ سرکار کی تنویر ہے سرکار فاطمہ دارین کے سلطان حسین ابن علی ہے منہ بولتا قرآن حسین ابن علی ہے میں جانتا ہوں کلمہ مسلمان کی ہے پہچان پر کلمے کی پہچان حسین ابن علی ہے تو کونین کے کونین کے سلطان حسین کریم حسنین حسنین کریم نو ہمارے حسنین کریم نو ہمارے حسنین کریم نو ہمارے حسنین کریم اے اپنی تو کٹ رہی ہے بڑی سس اوچیر سے
نبی کے گھر کی باتیں جب ہمارے درمیان ہوں گی جب اس پہ مہربان ہے حسنِ کریم